मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, प्रोफेसर अज़ीज़ुर-रहमान फ्रॉम मेडिस्टैंड अपनी बीमारी को समझिए। आज मैं वीडियो बनाने जा रहा हूँ ये सर्दी के हवाले से, सर्दी के जो बहुत ज़्यादा सर्दी की लहर है इसके सेहत के हवाले से जो मुज़र असरात है और उनसे बचाव कैसे करना है। मैं ऑब्वियसली जो हेल्थ से रिलेटेड, जो सेहत से रिलेटेड चीज़ें उसी के ऊपर फोकस करूँगा। जो बाकी सर्दी से बचाव कैसे करना है वो तो आप खुद मेरे ख्याल में समझते हैं। तो जूँ ही सर्दी का मौसम आता है तो कुछ सिम्टम तो सीजनल होती हैं, उसमें कई तरह से होते हैं। एक तो जो ठंडी हवा है या ठंडा टेम्परेचर है, जब हम उसके अंदर हम सांस लेते हैं तो ज़ाहिर उससे थोड़ी सी नाक के अंदर इरीटेशन होती है, गले में इरीटेशन होती है, लंग्स में इरीटेशन होती है। तो कुछ लोगों को थोड़ा सा नज़ला, थोड़ा सा गला ख़राब, थोड़ी सी खांसी हो जाती है। तो सिंपल मौसमी असर है। एक तो ये है सिंपल बात, जितनी ज़्यादा ठंडी हवा होगी उतनी ज़्यादा चांसेस हैं कि आपको सिम्टम हो। दूसरा ये होता है कि आजकल अनफॉर्चुनेटली विंटर में हमारे मुल्क में वो जो एयर क्वालिटी है वो बहुत पुअर हो जाती है। उसकी कई वजूहात हैं। बहरहाल ये सब को मालूम है कि बहुत ज़्यादा स्मॉग, जिसके अंदर डस्ट भी होती है, धुआं भी होता है, कार्बन पार्टिकल्स भी होते हैं, पानी भी होता है और उसके अंदर जरासीम ट्रैप हो जाते हैं। उससे बहुत लोगों को मसला होता है। अक्सर लोगों को नज़ला, खांसी, गला ख़राब, और ख़ास तौर पे वो लोग जिनको पहले से लंग्स का कोई मसला है, जिनको एस्थमा है या जिनको ब्रोंकाइटिस है या लंग्स में और कई बीमारी जिनको पहले से है या जिनकी ओल्ड एज है, उनको ये तकलीफ़ें शुरू हो जाती हैं। तो ये एक दूसरा पहलू है। तीसरा पहलू ये है कि बहुत सारी जो एलर्जीज़ हैं वो सीज़नल होती हैं। मुमकिन है आपको किसी ऐसी चीज़ से एलर्जी हो, किसी ऐसे पॉलन से या ऐसी चीज़ जो पौधों से निकलती है, बूर वगैरह, उससे एलर्जी हो जो सर्दियों में होता है। तो सर्दियों में उन लोगों को इस वजह से सर्दी के मौसम में ये सिम्टम आ जाती हैं। लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है वो ये मैं बताना चाहूँगा कि ये इन्फेक्शन जो सर्दियों में होने वाली सिंपल खांसी, बलगम, नज़ला, ये तमाम की तमाम ज़रूरी नहीं कि इन्फेक्शन हो, और इसलिए इनके तमाम के साथ एंटीबायोटिक लेना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं होता। हाँ, अलबत्ता कुछ जरासीम हैं जो मोस्टली वायरसेस होते हैं, वो सर्दियों में बेहतर ग्रो करते हैं, बेहतर वो फैलते हैं और उनकी इन्फेक्शन भी ज़्यादा हो जाती है। जैसे उसकी मिसाल, एक बहुत बड़ी मिसाल है इन्फ्लुएंज़ा वायरस। आपकी अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स अच्छा भी हो, एक आप अच्छी इन्वायरमेंट में भी रहते हो जैसे यूरोप, अमेरिका, वहाँ भी सर्दियों में ये इन्फ्लुएंज़ा जो है और नमोनिया ये ज़्यादा कॉमन हो जाते हैं, क्योंकि ये वो वायरसेस और जरासीम है जिनकी नश्व-ओ-नुमा, वायरस की या जरासीमों की अपनी नश्व-ओ-नुमा जो है वो सर्दी के मौसम में बेहतर होती है। चूँकि वो बेहतर ग्रो करते हैं, बेहतर स्प्रेड करते हैं, तो ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपको उनमें से किसी चीज़ की इन्फेक्शन हो जाए। तो इन इन्फेक्शन से बचने का क्या तरीका है? पहली बात तो ये है, ऑफ कोर्स सिंपल कॉमन सेंस, जितनी आप कोशिश करें सर्दी से बचें। एक पॉइंट मैं यहाँ पे वाज़े करना चाहूँगा कि बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं और बताते हैं कि जी ये इस लड़के ने या इस बच्चे ने या किसी जिसके भी पेशेंट की बात हो रही हो कि इसने पूरी तरह से कपड़े नहीं पहने थे तो सर्दी में निकल गया था। मेरे ख्याल से जो सर्दी लगती है ना, ये इस रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन के हवाले से, वो इधर से चेस्ट से डायरेक्ट नहीं लगती। वो बहुत ठंडी हवा जो आप इनहेल करते हैं इधर से जाते हैं, जो जिस ठंडी हवा में आप सांस लेते हैं उससे होती है। तो इसलिए मेरा ख्याल में अगर आप जो यकीनन बॉडी को तो कवर करना ही होता है, लेकिन ज़्यादातर आप अपना फेस को कवर करें, मास्क पहने जब आपने बाहर निकलना है। अगर आप बहुत प्रोन हैं, आपको पहले से लंग की डिजीज़ है, तो बहुत सर्दियों में जितना कम बाहर निकले उतना अच्छा है। सर्दी में अपने आप को एक्सपोज कम करें, घर में रहें, ज़्यादा अच्छा है। तो एक तो ये है इसका बचत का तरीका। दूसरा ये बचत का तरीका है कि अगर आपको डॉक्टर ने कुछ दवाइयाँ प्रिस्क्राइब की हुई हैं, जो कि मसलन दमा के मरीज़ में हम कई दवाइयाँ देते होते हैं जो कि गोली की सूरत में भी होती हैं, इन्हेलर की सूरत में भी होती हैं, वो हम कहते हैं कि जिन दिनों आपको ये अस्थमा का अटैक आता है तो उन दिनों
لینا شروع کر دیں. تو اگر آپ کا شمار ان میں ہے تو سردی شروع ہوتے ہی آپ کی جو دوائی آپ کو ڈاکٹر نے پرسکرائب کی ہوئی ہے اور آپ کے ڈاکٹر نے جو انہیلر پرسکرائب کیا ہوا ہے تو وہ لینا شروع کر دیں. اگرچہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب موسم بدل جائے اور آپ کی طبیعت بالکل صحیح ہو جائے اور کوئی سانس کی تکلیف نہ ہو تو اس دوائی کو بند بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر آپ کا سیزن جو ہے وہ استھما کا ونٹر ہے تو آپ ونٹر آتے ہی وہ دوائیاں شروع کر دیں. تیسری بات ایک پروٹیکشن کی یہ ہے کہ وہ ہے ہم ویکسینیشنز. ویسے تو بہت سارے وائرسز ہیں جس سے انفیکشن ہوتی ہے اور تمام کے اگینسٹ ویکسینیشن آج کی تاریخ تک نہیں اویلیبل، لیکن جو انفلوئنزا وائرس ہے، انفلوئنزا وائرس کامن ہے اور انفلوئنزا وائرس جو ہے وہ عام فلو کی طرح ہی شروع میں انفیکشن کرتا ہے، لیکن کچھ کیسز میں یہ سیریس ہو سکتا ہے اور انفلوئنزا وائرس کی ویکسینیشن اویلیبل ہے. یہ اس کے لیے میں نے ایک سیپریٹ ویڈیو بھی بنا رکھی ہے، اگر آپ زیادہ تفصیل جاننا چاہیں تو وہ ویڈیو دیکھ لیں. لیکن انفلوئنزا وائرس کی ویکسین ہر سال لگتی ہے سردیاں شروع ہونے سے پہلے. کیوں لگتی ہے ہر سال؟ کیونکہ جو وائرس ہے اس کے اندر بہت زیادہ یہ پوٹینشیل ہے کہ وہ میوٹیٹ کر جائے، یعنی وہ چینج ہو جائے. اس کا مطلب ہے کہ لاسٹ ایئر اگر آپ نے ویکسینیشن لگوائی بھی تھی تو ضروری نہیں کہ اس سال بھی وہی وائرس ہو اور اس سال وہ ویکسینیشن کام دے جائے. ممکن ہے وائرس بدل گیا ہو تھوڑا سا، اور ممکن ہے پچھلے سال والی ویکسین اس سال آپ کو کور نہ کرے. تو ہر سال سردیاں سٹارٹ ہونے سے پہلے ویکسینیشن لگانا ضروری ہے. جب آپ لگائیں تو یہ نوٹ کر لیں کہ آپ کو جو فریش سٹاک میں سے ویکسین مل رہی پچھلے سال کی نہیں مل رہی، اور سردیاں سٹارٹ ہونے سے بھی کوئی 10 دن پہلے لگائیں. میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک شخص کو اس کی ضرورت نہیں. وہ لوگ جن کی عمر 65 یا اس سے زیادہ ہے، جن کو ڈائبٹیز بھی ہے ساتھ، جن کو سانس کا مسئلہ ہے، جن کو کرونک برونکائٹس ہے، جو اسموکر ہے، ایستما ہے، برونکیکٹسز ہے، سسٹک فائبروسز، کئی طرح کی لنگ کی بیماری ہیں. اگر آپ کو کچھ ایسی بیماری ہے تو میرے خیال میں آپ کو انفلوئنزا ویکسین لگانے کی ضرورت ہے اور اس سے فائدہ ہوگا آپ کو. یہ یاد رہے کہ انفلوئنزا وائرس سے آپ کو صرف انفلوئنزا ویکسین سے صرف انفلوئنزا وائرس سے پروٹیکشن ہوگی. باقی بہت سارے جو وائرسز ہیں اس سے پھر بھی آپ کو انفیکشن ہو سکتی ہے، لیکن چونکہ انفلوئنزا سیریس ہو سکتا ہے اور اس سے بچاؤ ممکن ہے تو وہ ضرور کریں. ایک اور ویکسین، ایک اور انفیکشن جو سردیوں میں کامن ہے وہ نمونیا ہے. وہ انفارچونیٹلی آج کل ہمارے ملک میں چل بھی رہا ہے کافی. نمونیا کی ویکسینیشن بھی اویلیبل ہے. اس کی بھی ایک سیپریٹ ویڈیو میں نے بنا چھوڑی ہے. یہ عام طور پہ ساری عمر میں صرف ایک یا کچھ لوگوں میں جن کے رسک زیادہ وہ 5 سال کے بعد لگتی ہے. یہ ویکسینیشن اگر آپ نے پچھلے 5 سال میں لگائی ہے تو پھر آپ کو فکر کی ضرورت نہیں. لیکن اگر آپ نے نہیں لگائی یا پچھلے 5 سال سے پہلے لگائی ہے اور آپ اس گروپ میں ہیں، جیسے میں نے بتایا 65 سے زیادہ ہے، ڈائبٹیز ہے، پہلے سے لنگ کی کنڈیشن ہے، تو میرا خیال میں آپ وہ ویکسین بھی لگوائیں. ویکسینیشن جو ہے وہ بہت اسپیسیفک ہوتی ہے، وہ ایک اسپیسیفک بیکٹیریا سے یا وائرس سے آپ کو پروٹیکشن دیتی ہے، باقیوں سے نہیں دیتی. اس کا مطلب ہے کہ ویکسینیشن لگانے سے آپ صرف یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ انفلوئنزا اور نمونیا جو نیموکوکل نمونیا نہیں ہوگا. اور طرح کے نمونیاز اور طرح کے وائرل انفیکشن پھر بھی ہو سکتی ہیں. اس لیے جو ایک جنرل پرنسپل آف پروٹیکشن ہے وہ بہت ضروری ہے. ایک دو اور ٹپس جو میں بتانا چاہوں گا. ایک تو یہ ہے کہ جو لوگ زیادہ پرون ہیں وہ زیادہ کراؤڈڈ پلیسز میں نہ جائیں. پاکستان میں سردیوں میں چونکہ شادیوں کا موسم ہوتا ہے اور شادیوں میں تقریباً سب لوگ جاتے ہیں، خاص طور پہ بزرگ حضرات زیادہ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں وہاں، تو ان کو زیادہ خطرہ ہے. تو میرا مشورہ یہ ہے کہ اگر وہ جائیں تو ماسک پہن لیں، کوئی حرج نہیں ہے. سب لوگ سمجھتے ہیں کہ ماسک ہیلتھ کے پوائنٹ آف ویو سے امپورٹنٹ ہے. اگر آپ کراؤڈڈ جگہ پہ جاتے ہیں، مارکیٹ پلیس میں جاتے ہیں، جنازے پہ، مسجد میں جاتے ہیں، شادی پہ جاتے ہیں، پارٹی پہ جاتے ہیں، ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں، اسکولوں میں جاتے ہیں، تو ایسے جگہوں پہ آپ میرے خیال میں ہسپتالوں میں جاتے ہیں تو آپ ماسک پہن لیں، تو ایک آپ کو ایڈیشنل پروٹیکشن ہو جائے گی. ایک چیز جو میں سمجھتا ہوں کم از کم میرے نقطہ نظر سے، یہ جو انفیکشنز ہے اس کا کھانے پینے والی چیزوں سے تو الگ نہیں. بہت سے لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ وہ ٹھنڈا جوس پی لیا تھا، وہ ٹھنڈا پانی پی لیا تھا، وہ ایک پیپسی کا گھونٹ پی لیا تھا، یہ فلاں کیا تو اس کے بعد یہ چھاتی میری پکڑی گئی. میرے خیال سے اس میں کوئی سائنٹیفک سچائی نہیں. چونکہ سردیوں میں تو ویسے بھی ہم لوگ اتنا زیادہ ٹھنڈا نہیں پیتے اور نہیں پینا چاہیے،
لیکن میرے خیال سے جو ٹھنڈی چیزیں کھانا یا پینا ہے اس کا کوئی اتنا زیادہ تعلق نہیں. اگر آپ اس پہ بلیو کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ بھی آپ اوائڈ کر لیں. بٹ موسٹلی آپ نے گرد و غبار سے، مٹی سے، ٹھنڈی ہوا سے بچنا ہے. اور اگر آپ ویکسینیشن کے لیے ایلیجیبل ہیں تو انفلوئنزا ویکسینیشن اور نمونیا کی ویکسین لگانی ہے. اور اگر آپ کو ایستھما ہے اور آپ کو وہ دوائی دی گئی ہے جو کہ پریونشن کا ہوتا ہے اٹیک، تو وہ آپ گولی یا انہیلر آپ نے سردیوں میں لینا ہے. تو خوراک اپنی اچھی رکھیں، بیلنس رکھیں، ہر طرح کی چیز کھائیں، اور جتنا کہ اپنے آپ کو سردی سے بچا سکتے ہیں بچائیں. اور اس سے آپ ان کے سردیوں سے جو ریلیٹڈ بیماریوں سے بچے رہیں گے. مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل ہوگی. تھوڑی سی میں نے لیٹ ریلیز کی، یہ سردیوں کے شروع میں ہونی چاہیے تھی، لیکن پھر بھی ابھی آپ اس کے اوپر عمل کریں تو انشاءاللہ باقی کا سردیوں کا اسپیل ہے اس میں آپ انفیکشن سے بچے رہیں گے. بہت شکریہ. اجازت چاہوں گا. پروفیسر عزیز الرحمان، میڈ اسٹینڈ، اپنی بیماری کو سمجھیے.